अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने एक बात लेकर आया हूँ और वो बात ये है कि हम फ़िलिस्तीनी मुसलमानों की किस हद तक मदद करें। देखिए, अगर मैं आपसे ये कहूँ कि आप लोग 1-1 लाख रुपए फ़िलिस्तीनी मुसलमानों के लिए दे दें, तो आप लोगों के लिए बहुत मुश्किल होगा, जबकि उनकी ज़रूरत इससे भी ज़्यादा है। लेकिन मैं आप लोगों से ये कहना चाहूँगा कि आप लोग अभी पैसा ना खर्च करिए, बल्कि कुछ पॉलिसीज़, कुछ स्ट्रैटेजी बनाइए। आज आप देखिए कि इज़राइल की मदद कौन कर रहा है? ये वही ब्रांड्स कर रहे हैं जिनको हम लोगों ने 20 साल में पनपाया है। हम लोग इतने गाफिल थे कि हम इन ब्रांड से, इन वेबसाइट से ट्रांज़ैक्शंस करते गए, इन्हें यूज़ करते गए और हमने कभी भी ये नहीं सोचा कि हमें भी कुछ ऐसा बनाना चाहिए, ऐसी ऐप्स बनानी चाहिए जो हमारी ज़रूरत में भी काम आ सकें और हमें कुछ अर्न कर भी दे सकें। तो सबसे पहले हमने बायकॉट तो करा ही, बहुत लोगों ने बायकॉट करा और उसका असर भी नज़र आया। लेकिन सिर्फ बायकॉट ही नहीं करना, बल्कि इसके साथ-साथ हमें उन पॉलिसीज़ में लगना है। ऐसा एक तिजारती निज़ाम बनाना है कि जिसके ज़रिए हम अपनी कम्युनिटी को भी स्ट्रॉन्ग कर सकें, साथ के साथ हम जिन फ़लस्तीनी मुसलमानों पर ज़ुल्म हो रहा है, उनकी भी मदद कर सकें। और सिर्फ मदद ही नहीं करनी, बल्कि एक दीनी और इस्लामी तिजारत भी लोगों को दिखानी है, जैसे सहाबा किराम ने करी। सब कुछ बताने से पहले मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि मैंने एक ट्रेडिंग वेबसाइट बनाई है जिसमें मैं इन इतर्स को अपलोड कर रहा हूँ और ये इतर बहुत आला किस्म के हैं, जो एक ऊद बेस इतर है और इसमें कई अच्छी फ्रेगरेंसेस नोट्स जैसे मिस्टी नोट्स और आप समझ सकते हैं कि फ्रूटी नोट्स हमने इस्तेमाल किए हैं। ऊद के पीछे का असल ख्याल यादों का है। ये कांच की बोतलों में कीमती और महकती तैरती हुई खुशबुएं हर एक अपनी ही महक में कुछ अलग ही अंदाज बयां कर रही है। ये एक नजरिए, तजर्बे, लकड़ी, तंबाकू और गुलाब के कीमती अंसर से शुरू होता है। कुछ कीमती अज्जा का एक सिलसिला इसके गिर्द लिपट कर एक मुनफरिद खुशबू बनाता है। ये जो पुरकशिश मुजस्मों में मौजूद ऊद कुदरत का एक कीमती, नायाब और दिलचस्प तोहफा है। और इसमें अगर मैं सबसे पहला नाम लूँ तो सबसे पहला नाम है ऊद अल मीज़ान। अल मीज़ान नाम मैंने एक यूनिक नेम दिया है इतर को, और इसलिए दिया है कि मीज़ान, अल्लाह ने कुरान में सूरह अंबिया में फरमाया कि हम आखिरत में अदले मीज़ान कायम करेंगे, यानी एक तराजू होगा जो लोगों के अच्छे और बुरे अमाल को तोलेगा और उनके फैसले में ज़र्रा बराबर भी कमी नहीं की जाएगी, नाइंसाफ़ी नहीं की जाएगी। दूसरा नाम है हुरैन, यानी ये इतर ख़ास तौर से गर्ल्स के लिए है और ये इसलिए है क्योंकि ये आप लोग भी देखते होंगे और गर्ल्स ज़्यादातर एक स्ट्रॉन्ग फ्रेगरेंस यानी बहुत स्ट्रॉन्ग खुशबुएँ इस्तेमाल करती हैं, जिसकी वजह से दूसरे मर्द उनकी तरफ माइल होते हैं, जबकि वो ये चीज़ भूल जाती हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो औरत इस नियत से खुशबू लगाकर निकले कि दूसरे मर्दों की निगाहें उसकी तरफ माइल हो, तो वो औरत ज़ानिया है, और जो निगाहें उस पर पड़े यानी जो मर्द उस गैर महरम औरत को देखें, तो वो निगाहें भी ज़िनाखोर हैं। तो दोस्तों, इसके साथ-साथ जो तीसरा इतर है, उसका नाम है सुल्तान, जो कि काफ़ी पॉपुलर है, काफ़ी लोग उसको पसंद करते हैं। तो सिर्फ यही नहीं, इसके साथ-साथ हम इस वेबसाइट पे, इस ट्रेडिंग ई-कॉमर्स वेबसाइट पे और भी प्रोडक्ट्स अपलोड करेंगे और इसका ख़ास तौर से ख़्याल रखा जाएगा कि वो प्रोडक्ट इज़राइल के या ऐसी कंपनी के ना हो कि जो इज़राइल को इनडायरेक्ट फंडिंग करती है। तो दोस्तों, जब हम इस मुआशरती निज़ाम को सँभाल लेंगे, तो आप देखेंगे कि हमारी इससे कम्युनिटी भी मजबूत होगी और हम लोग दीनी और फलाही काम कर सकते हैं। तो इसलिए मैंने इन इतर का इस्तेमाल करा, क्योंकि मैं जो अपने काम की शुरुआत करना चाहता था, वो किसी ऐसे काम से करना चाहता था कि जो दीनी भी हो और हमारे लोग यूज़ भी करते हो। आप ही के फीडबैक से हम लोग आगे बढ़ेंगे और हमें एक तक़वियत मिलेगी, क्योंकि हमारा काम सिर्फ मुनाफा कमाना नहीं, बल्कि अपने इस प्रॉफिट को, अपनी इस कमाई को दीनी और फलाही कामों में इस्तेमाल करना भी है। जैसे सहाबा ने जो तिजारत करी और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने
جو صحابہ کو تجارت سکھائی، تو صحابہ کا مقصد صرف کمانا ہی نہیں ہوتا تھا، بلکہ ان کی غرض یہ ہوتی تھی کہ ہمارے اس کمانے سے، اس بزنس سے دین بھی پھیلے۔ میں آپ کو ایک مثال اور ایک واقعے سے سمجھانا چاہتا ہوں۔ ایک صحابی تھے، وہ صرف بازار میں اس لیے دکان کھولے بیٹھے تھے کہ کوئی ان سے سامان لے اور وہ اپنی پسند سے لے، لیکن جب وہ گھر پر جائے اور اس کا دل اس سامان سے ہٹے اور وہ میرے پاس آئے اور میں فوراً اس سامان کو واپس کر لوں، کیونکہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جو تاجر، جو دکاندار اپنے سامان کو بیچنے کے بعد واپس لے لے تو اس کے گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں، یعنی اس کے صغیرہ گناہ معاف کر دیے جاتے ہیں۔ دوسرا واقعہ یہ ہے کہ ملک شام کا ایک شہر ہے حمص، اس میں ایک صحابی تجارت کے لیے گئے اور غرض یہ تھی کہ منافع بھی کمایا جائے اور لوگوں کو دین بھی سکھایا جائے، اور دین یہ نہیں کہ تھوپا جائے بلکہ اپنے کردار کے ذریعے، اپنے اخلاق کے ذریعے۔ تو جب ان صحابی نے اپنی دکان کھولی، اس کے بعد ان کے اخلاق کی وجہ سے، ان کے کردار کی وجہ سے گاہک بڑھنے شروع ہو گئے۔ تو جب وہ اپنے منافع کو کما لیتے، اس کے بعد وہ یہ نہیں کہ دکان بند کر دیتے، وہ اس کے بعد اپنے دینی فریضے کو انجام دیتے۔ ان کے پاس ایک کرسچن سامان لینے کے لیے آیا، تو انہوں نے اس سے کہا کہ میرے پاس موجود ہے لیکن آپ فلاں شخص سے لے لیجئے، کیونکہ اس کی دکان پر صبح سے کوئی گاہک نہیں گیا اور مجھے یہ لگتا ہے کہ اس کے بچوں کے رزق کا انتظام نہیں ہوا، اور مجھے جو رزق اللہ کو دینا تھا اللہ نے دے دیا۔ تو جب اس کرسچن نے یہ چیز سنی تو وہ واپس آیا اس کرسچن سے سامان لے کر، اور اس نے یہ کہا کہ آپ مجھے سامان تو نہیں دے سکے لیکن جو دولت ایمان کی آپ کے پاس ہے وہ مجھے دے دیجئے۔ تو ان صحابی نے کہا کہ آپ سوچ لیجئے، یہ بہت نازک مسئلہ ہے۔ انہوں نے کہا میں نے سوچ لیا کہ جس نبی نے تمہیں اتنی اچھی معاشرت سکھائی، اتنے اچھے معاملات سکھائے، اور جس دین کے تم پیروکار ہو، وہ دین کتنا اعلیٰ ہے، کیونکہ ہمیں یہ چیزیں نہیں سکھائی جاتی۔ تو دوستوں میں آپ لوگوں سے کہنا چاہوں گا کہ آپ لوگ بھی الگ الگ پیشوں میں ہو، الگ الگ بزنسز میں ہو، تو آپ لوگ اس انٹینشن سے اپنے کام کو کرو کہ آپ صرف ایک کام ہی نہیں کر رہے بلکہ اس کے ذریعے ایک بہت بڑے فریضے کو انجام دے رہے ہو۔ کیونکہ دیکھیے یہ لڑائی صرف ایمان اور کفر کی لڑائی نہیں ہے، بلکہ یہ ایک سسٹم کی لڑائی ہے۔ کون بہتر سسٹم پیش کر سکتا ہے، اور یہ سسٹم ہم جب پیش کریں گے جب ہم ان کے فیلڈ میں آ کر اپنی اسلامی معاشرت کو دکھائیں گے، اپنے فائنینس سسٹم کو دکھائیں گے، اپنے اخلاق کو دکھائیں گے، اپنے کردار کو دکھائیں گے اور ایک ٹرسٹ بلڈ کریں گے۔ اور یہ نہیں کہ صرف ہم دکھانے کے لیے بلڈ کریں گے بلکہ وہ چیز ہماری کتابوں میں موجود ہے۔ آج آپ دیکھیے کہ سکھ قوم کتنی چھوٹی سی قوم ہے کہ 2% سکھ ہیں، لیکن انہوں نے اپنی کمیونٹی کو، اپنے لوگوں کو کتنا مضبوط کر رکھا ہے، کیونکہ انہوں نے اپنے بزنس جما رکھے ہیں اور وہ اپنی کمائی کا 80% حصہ چیریٹی میں، کوئی 70، یعنی انہوں نے الگ الگ کالمز بنا رکھے ہیں۔ ان کے یہاں کوئی 20%، 30%، یعنی یہاں سے شروعات ہے۔ اور ہماری قوم کا کیا حال ہے کہ مسلمان دنیا میں ایک ایسی قوم ہے جو سب سے کم چیریٹی کرتی ہے، کیونکہ ہم نے ابھی تک ایک اسٹرکچر ایسا نہیں بنایا۔ تو دوستوں میں امید کرتا ہوں کہ آپ میری اس بات کو سمجھ گئے ہوں گے اور آپ میرے پیغام کو آگے تک پہنچائیں گے۔ اور میں آپ کو یہ ٹرسٹ دلاتا ہوں کیونکہ یہ جو میں نے ٹریڈنگ ویب سائٹ بنائی ہے جس کے ذریعے میں الگ الگ پروڈکٹس ڈالوں گا، وہ میں نے اپنے نام نامی پر بنائی ہے، یعنی وہ میرے ہی نام سے، اور اس لیے بنائی ہے تاکہ آپ لوگوں کا بھی ٹرسٹ بنا رہے اور میں بھی اپنے نام کو بدنام نہ ہونے دوں۔ اللہ اس کام کو آگے بڑھائے، اس کی روحانی اور باطنی دونوں ترقی فرمائے اور اس کام سے لوگوں کو خوب فائدہ ہو۔ اس میں ہم آگے چل کے کھجوریں اور اس کے ساتھ ساتھ جو آپ کی ضرورت کی چیز ہے وہ کم ریٹ پر اپلوڈ کریں گے۔ تو آپ میں سے جو لوگ ہمارے ساتھ قدم ملانا چاہتے ہیں، ہمارے پروڈکٹ پرچیز کرنا چاہتے ہیں، جو نمبر میں آپ کو اسکرین پر دکھا رہا ہوں ان پر کانٹیکٹ کریں اور ہماری ویب سائٹ سے بھی وہ پرچیز کر سکتے ہیں۔ لیکن کافی لوگ ویب سائٹ سے پرچیز کرنا نہیں جانتے، تو ان کے لیے یہ 2 نمبر میں نے مینشن کریں، اور اس کے ساتھ ساتھ وقت پر میں آپ کو نیو اپڈیٹ دیتا رہوں گا۔ یہ ہماری ایک خدمت ہے جس کو میں نے دین سمجھ کر انجام دیا ہے، کیونکہ یہ تجارت ایک بامقصد تجارت ہے۔ انشاءاللہ پھر ملیں گے۔ السلام علیکم۔